बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। खुदा न खास्ता आपको या आपके किसी अज़ीज़ को दिल का कोई भी प्रॉब्लम हो, जिसमें दिल का वाल बंद हो जाना, खून का गाढ़ा होकर रगों में जम जाना, या उसके अलावा सांस का फूलना, मोटापा, खराटों का मसला, इसके अलावा जिगर के तमाम मसाइल और फेफड़ों के मसाइल और अलगर्ज़ के खून के मुतल्लिक़ तमाम किस्म के मसाइल, जिनमें ब्लड प्रेशर ख़ास कर सर फहरिस्त है, इस तरह का कोई मसला आपको है तो आज की वीडियो आपके लिए बहुत अहम होने वाली है। ये नुस्खा जो आप देख रहे हैं और मैंने बनाया है, ये मैं आपके सामने मुकम्मल बनाना आपको सिखाऊंगा। ये नुस्खा यकीन करें कि करोड़ों रुपए का एक नुस्खा है। अगर आपको यही नुस्खा कोई डॉक्टर या हकीम बना कर दे और आपसे हज़ारों रुपए तलब करे तो आप उसको पैसे भी बड़े दिल से अदा करेंगे और फिर उसकी तारीफ़ भी करेंगे कि मुझे अच्छा नुस्खा बना कर दिया गया है। तो ये बहुत आसान सा नुस्खा है, इसको हम घर में ख़ुद बनाएंगे इंशाअल्लाह। ये एक बहुत बड़े हकीम साहब का नुस्खा है जो कि मुझ तक पहुंचा है और मैंने इसको बनाया है और हमारे इलाके में बहुत से लोगों ने इसको ट्राई भी किया है। तो आज की वीडियो आपने मुकम्मल देखनी है। इंशाअल्लाह ये वीडियो आपके लिए बहुत बेहतरीन साबित होने वाली है। बढ़ती उम्र के साथ और उसके अलावा नाक़िस खुराक और मुख्तलिफ़ बीमारियों के पेश नज़र जब हमारा खून गाढ़ा हो जाना शुरू हो जाता है तो हमारे लिए हार्ट अटैक का जो चांस है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो अगर ये नुस्खा आप इस्तेमाल करेंगे और ख़ुद बनाएंगे तो इंशाअल्लाह आपका जो हार्ट अटैक का ख़तरा है वो 95% तक कम हो जाएगा। मोटापा और ब्लड प्रेशर का जो मसला है, इससे वैसे भी आपको डॉक्टर का कार्ड हर वक्त पास रखना चाहिए, क्योंकि किसी भी वक्त खुदा न खास्ता आपको दिल का मसला बन सकता है। तो ये नुस्खा आप ज़रूर बनाएं और इसको इस्तेमाल करें, इंशाअल्लाह दुआएं देंगे। बहुत ही आसान सा नुस्खा ये, जैसा कि आप देख सकते हैं कि 3 चीज़ें आपके सामने हैं। एक लीमू है, एक अदरक है और एक लहसुन है। ये 3 चीज़ें जाएंगी, इसके बाद 2 चीज़ें और जाएंगी और स्टेप बाय स्टेप मैं आपको तमाम नुस्खा बताऊंगा कि ये नुस्खा किस तरीके से तैयार किया जाता है। तो आपसे गुजारिश सिर्फ इतनी है कि आपने वीडियो को आखिर तक देखना है। तो सबसे पहले जो है ये अदरक और लहसुन का हम जूस निकालेंगे। इसका जो अरक होता है वो निकालना पड़ता है, तो इसको हम घर में बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। इसके लिए हमें कोई ज़्यादा तरद्दुद की ज़रूरत भी नहीं है, बिल्कुल सिंपल सा और आसान सा फार्मूला है। और ये जो नुस्खा बनेगा इसको शुगर के मरीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं और हर तरह के मरीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं, सिवाय उन मरीज़ों के जिनके आंतों में ज़ख़म हो या अल्सर की शिकायत हो, वो इस नुस्खे को इस्तेमाल ना करें या हकीम से मशवरा करने के बाद इस्तेमाल करें। उसके अलावा आम रूटीन में कोई भी बंदा इस नुस्खे को इस्तेमाल कर सकता है। तो ये नुस्खा बनाना भी बहुत सिंपल है। ये देखिए आपके सामने जो अदरक है, इसको मैं काट कर इसको मैं थोड़ा सा कूट लूँगा और कूटने के बाद इसको कपड़े में डालकर इसका जो जूस है वो निकाल लेंगे। याद रहे कि इसके अंदर पानी बिल्कुल शामिल नहीं करना, बल्कि अगर आपने इन तमाम चीज़ों को धोना भी है तो पहले धोकर इनको अच्छी तरह खुश्क कर लें ताकि इसके ऊपर पानी का कतरा भी ना हो। तो इसको हमने अदरक को पहले पीस लेना है। मैंने कोशिश की है कि मैं वीडियो को मुख्तसर से मुख्तसर बनाऊँ, लेकिन ज़ाहिर है कि ये एक लंबा चौड़ा प्रोसेस है, इसलिए थोड़ी सी वीडियो लंबी हो जाएगी। तो इसको अदरक को यूँ कूट कर कपड़े में डालेंगे। किसी भी तरह का आप बारीक कपड़ा ले सकते हैं, घर में मुख्तलिफ दुपट्टे मौजूद होते हैं जो बारीक होते हैं। तो इस तरह के किसी कपड़े में डालकर आप इसको निचोड़ेंगे तो इसका जो तमाम जूस है वो निकल आएगा। मिकदार कितनी होगी, मिकदार हमने जूस की मिकदार देखनी है। वो हो सकता है कि आप 1 किलो अदरक आप पीसें तो फिर जाकर प्याला भरे, और हो सकता है कि आप आधा किलो से वो जूस निकाल लें। तो मिकदार हमें जूस की चाहिए, इसलिए इसकी मिकदार मैं आपको सही नहीं बता सकता। ये वैसे मैं 1.5 पाव अदरक लाया था, तो उससे जो है मेरी मतलूबा मिकदार जो है वो हासिल हो गई थी। तो इसका नाप जो है मैं प्याले से कर रहा हूँ और तमाम चीज़ें हम इसी प्याले से नाप कर जो है वो डालेंगे। इसी अदरक को हम 2-3 बार कूट लेंगे ताकि इसका जो जितना भी इसके अंदर रस है वो अच्छी तरह से निकल आए। आप इसको कपड़े में रख कर भी कूट सकते हैं, तो इस तरीके से ये है कि ये बाहर नहीं गिरेगी बल्कि और आसान हो जाएगी। तो इसी तरीके निचोड़ कर आप इसका मुकम्मल रस जो है वो निकाल लें। जब आप चंद दिन ये नुस्खा इस्तेमाल करेंगे तो आपके जिस्म को ये बिल्कुल रिफ़्रेश कर देगा और आपको ऐसे महसूस होगा कि आपके अंदर जो है वो जवानी लौट रही है, या तमाम जो निज़ाम है आपका अंदरूनी सांस का ख़ास तौर पर और खून का निज़ाम वो बिल्कुल बूस्ट हो जाएगा और बहुत अच्छे तरीके से आपके जिस्म के अंदर तब्दीलियाँ आपको महसूस होंगी। अगर आपको कोई मसला ना भी हो तो फिर भी ये जो नुस्खा है ये बहुत अच्छा है, फिर भी आप इसको ज़रूर बनाकर इस्तेमाल करें। अब इसी तरीके से हम लहसुन जो है इसको कूट लेंगे। इसको छील लें तो बेहतर है, ना छीलें तो भी कोई मसला नहीं है। इसको हम छीले बगैर भी कूट कर इसका जूस निकाल सकते हैं। और यहाँ एक मज़े की बात और बता दूं कि ये जो छिलके बच रहे हैं लहसुन के और अदरक के, इनको आप खुश्क करके इनका पाउडर बना लें
اور بعد میں یہی پاؤڈر آپ سالن میں استعمال کر سکتے ہیں۔ اس میں سے کوئی بھی چیز ہماری جو ہے وہ ضائع نہیں ہوگی۔ تو یہ اس طریقے سے تھوڑا لہسن کا جو پانی ہے نکالنا مشکل ہوتا ہے۔ اگر فارمی لہسن آپ کے پاس ہو تو جلدی نکل آئے گا، پانی زیادہ ہوتا ہے اس میں، لیکن میرے پاس جو ہے وہ دیسی لہسن ہے تو اس کا پانی جو ہے وہ تھوڑا گاڑھا ہوتا ہے، کم ہوتا ہے پانی اس کے اندر، تو وہ تھوڑا سا ٹائم لگے گا، لیکن تھوڑا سا جو ہے وہ تردد تو ظاہر ہے صحت کے لیے کرنا پڑتا ہے۔ تو اس کو اس طریقے سے نچوڑ کر ہم اس کا مکمل پانی نکال کر تو ایک پیالہ جو ہے وہ اس کا بھی بھر لیں گے۔ یہ نسخہ اصل میں ضلع میاں والی سے آیا ہے۔ میاں والی کے ایک بڑے حکیم صاحب ہوا کرتے تھے جو فوت ہو چکے ہیں، ان کا یہ نسخہ تھا، اور وہ 1990-91 میں یہ نسخہ 2000 روپے کی بوتل دیا کرتے تھے۔ تو آپ حساب لگا لیں کہ آج کے حساب سے وہ تقریباً 20,000 روپے بنتا ہے، اور نسخہ یہی نسخہ تھا، اور پھر اس کے بعد ان کے شاگرد نے لیک کیا اور وہی نسخہ جو چلتا چلتا ہم تک پہنچا۔ تو اب ہم اس کے لہسن کے بعد لیموں کا بھی رس نکال لیں گے، اور لیموں کا رس بھی نکالنا بہت آسان ہے، لیموں کو کاٹ کر اس کا رس نکال لیں گے۔ یہ تینوں رس ہمارے پاس آ چکے ہیں۔ اور یہ ہے سرکہ، سیب کا سرکہ، آپ کو بآسانی مل جائے گا کسی بڑے سٹور سے، آپ اچھی کوالٹی کا سیب کا سرکہ لے لیں۔ اور اب یہ تینوں چیز جو ہم نے نکالے تھے ان کو چھان کر ہم کڑائی میں ڈال رہے ہیں تاکہ ان کے اندر جو تھوڑا بہت کچرا وغیرہ بنا ہے وہ نکل جائے۔ اس کو چھان کر کڑائی میں ڈال دیں گے تینوں کو، اور ان کے برابر مقدار میں، یعنی 3 پیالے یہ ڈالے ہیں تو ایک پیالہ جو ہے وہ ایک پیالہ تمام رسوں کا تھا، تو ایک پیالہ جو ہے بھر کر وہ سیب کے سرکے کا وہ بھی اس کے اندر شامل کریں گے۔ ایک ہی پیالے سے ناپ کریں گے تاکہ کسی بھی طرح کوئی غلطی نہ ہو اور کوئی بھی چیز جو ہے وہ کم زیادہ نہ ہو۔ تو سیم مقدار میں سیب کا سرکہ جو ہے وہ بھی ایک پیالہ بھر کر اس میں ڈال دیں گے۔ اب اس کو پکانا شروع کریں گے، تقریباً 20 سے 25 منٹ کے لیے یا آدھے گھنٹے تک اس کو پکانا پڑتا ہے، بالکل ہلکی آنچ پر، زیادہ اس کو کاٹنے کی ضرورت نہیں ہے، بالکل ہلکی آنچ پر، یعنی دم والی آگ پر ہم اس کو پکائیں گے تاکہ اس کے اندر جتنے بھی رس ڈالے ہیں وہ تمام رس جو ہیں وہ اچھی طریقے سے پک جائیں اور اس کی جو لائف ٹائم ہے وہ بڑھ جائے۔ یہ تقریباً 6 سے 8 مہینے تک کے لیے جو ہے وہ خراب نہیں ہوتا۔ اگر آپ مجھ سے بنوانا چاہیں تو آپ مجھ سے واٹس ایپ پر رابطہ کر سکتے ہیں، میرا ڈسکرپشن میں آپ کو میرا واٹس ایپ نمبر بھی مل جائے گا اور میری دیگر ویڈیوز کا لنک مل جائیں گے، آپ وہ ویڈیوز بھی دیکھیں اور میری حوصلہ افزائی کریں۔ اور آپ اگر خود نہیں بنا سکتے، آپ کو مشکل لگتا ہے، تو آپ مجھ سے رابطہ کریں، میں کوشش کروں گا کہ اگر میں کوئی ٹائم نکال کر جائز سی مزدوری لے کر اور خرچہ جو ہوگا وہ لے کر میں آپ کو بنا دوں گا اور بھجوا دوں گا۔ تو یہ نسخہ میری طرف سے ایک بہت اچھا قسم کا تحفہ سمجھ لیں، آپ خود بنائیں تو اچھی بات ہے، نہ بنا سکیں تو میں بنا دوں گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بر وقت ملتا رہے۔ یہ تو ظاہر ہے ہر یوٹیوبر کہتا ہے، اور میری بھی آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ویڈیو کو اگر ابھی تک آپ نے لائک نہیں کیا تو ویڈیو کو لائک کر کے ضرور میری حوصلہ افزائی کریں۔ تو 2 گھنٹے کے بعد یہ بالکل ٹھنڈا ہو چکا ہے، اور اب اس کے اندر جو ہے وہ میں آخری چیز شامل کروں گا اور پھر ہمارا نسخہ جو مکمل ہو جائے گا، اور پھر ہم اس کو سٹور کر سکتے ہیں اور جب چاہیں استعمال کر سکتے ہیں۔ یہ ہے جی خالص شہد، چھوٹی مکھی کا شہد ہے میرے پاس، اور یہ شہد ہم اس کے اندر شامل کریں گے، اس کا بھی ایک پیالہ شامل کریں گے۔ یہ ٹوٹل ہو گیا 5 پیالے، یعنی ایک پیالہ لہسن، ایک پیالہ ادرک، ایک پیالہ جو ہے وہ لیموں، اور ایک پیالہ سیب کا سرکہ، اور ایک پیالہ جو ہے وہ خالص شہد۔ تو یہ 5 چیزیں ان کو مکس کر دیں گے۔ یہ شہد ہم آخر میں ڈالیں گے، اس کو پکانا نہیں ہوتا، بلکہ یہ بعد میں اس کے اندر کچا جو ہے وہ بہترین فائدہ دیتا ہے، کیونکہ اس کے اندر بھی شفا ہے، اللہ تعالیٰ نے شفا رکھی ہے۔ تو یہ ہمارا نسخہ مکمل ہو گیا ہے۔ اب اس کو اچھی طریقے سے مکس کر لیں گے تاکہ جو یہ شہد ہے وہ اچھی طرح مکس ہو جائے، اور پھر اس کو کسی بوتل میں ڈال کر ہم سٹور کر لیں گے۔ عام روم ٹمپریچر پر یہ 3 سے 4 مہینے تک خراب نہیں ہوتا، اور اگر فریج میں رکھتے ہیں تو 6 سے 8 مہینے تک آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں۔ ویسے جو بناتا ہے وہ اتنا لمبا رکھتا نہیں ہے، اس نے استعمال کرنا ہوتا ہے، تو جس کو جلدی استعمال کر لیں تو بہتر ہے، لیکن 6-8 مہینے تک بھی پڑا رہے تو یہ خراب بھی نہیں ہوتا۔ ہاں یہ ہوگا کہ جب آپ اس کو رکھ دیں گے تو اس کا جو سرکہ ہے وہ اس کے اوپر آ جاتا ہے، تو اس سے آپ نے پریشان نہیں ہونا، بلکہ جب بھی آپ نے اس کو استعمال کرنا ہے تو آپ نے اس کو اچھی طرح سے ہلا کر بوتل کو، تو پھر آپ اس کو استعمال کریں گے۔ صبح و شام اس کا استعمال کرنا ہوتا ہے، ایک چمچ، بڑا والا جو چمچ ہوتا ہے جس کو ٹیبل سپون کہتے ہیں، 1 ٹیبل سپون صبح، 1 ٹیبل سپون شام کو،
اور یہ نسخہ اگر آپ استعمال کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو دل کے بائی پاس سے یا سٹنٹ ڈالنے سے یا اس طرح کے جو دیگر دل کے امراض کے متعلقہ پیچیدگیاں ہوتی ہیں ان سے انشاءاللہ آپ یقینی طور پر بچ جائیں گے۔ اور یہ آپ نے دیکھا کہ یہ نسخہ بنانا بہت آسان ہے، تمام چیزیں گھر میں موجود ہوتی ہیں، آپ ضرور بنائیں اور اس کو ٹرائی کریں، انشاءاللہ آپ مجھے ضرور دعائیں دیں گے۔ تو ویڈیو اگر پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور لوگوں کا بھی اس سے فائدہ ہو۔ تو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔